آف برا احمد ہربل کلینک اداکار گلزار دے ہوتے ہیں حکیم صاحب کی ملاقات زیارت کی خاطر آئے ہیں اور کوئی اساں کے علمی گفتگو تھی وجے اندر اج کا جڑا سارا موضوع ہے فواق ہچکی یہ اج کل ایک عام بیماری تھی ہوئی ہے بہو لوگوں کو ہے چونکہ غذائیں بھی خشک آ گئے گھر مثالے والا چیزاں آ گئے بعض اوقات اج کل جے رہنا سی ہر بندہ ڈاکٹر ہے نیم ڈاکٹر پھر لوگ اپنی مرضی نال ہی میڈیکل اسٹوروں تو دوائیں چ گھن خشکی اتنی آ وی ہچکی تھی وی ہے وہ رکتی نہیں بہت سارے مریض بیچارے آتے ہیں اصل سے کئی ڈرپاں لوائیں یہ وہ بھائی ڈرپ کا کیا تھا لوگ ہچکی نہ لیکن وہ چھوٹے موٹے ڈاکٹر انہیں بلا دیں بیچارے تڑپتے ہوئے آتے ہیں ماشاء اللہ حکیم صاحب کی ہچکی کے علاج کے بارے اپنے علاقے بڑی شہرت ہے اور ماشاء اللہ بہت اچھا دوائیں دیں ان کی خاطر سے حکیم صاحب تو پوچھنے ہیں کیونکہ یہ میڈیا کا دور ہے فیس بک کا دور ہے تو آج نسخہ پوری دنیا جو ہے لوگ پنسار ہر پل دوائیں اج کل ہر جاتے مل جائیں خاص کر یہ دبئی قطر سعودی عربیہ جتنا سارے سرائکی بھرا بیچارے نوکری کریں مزدوری کریں انہیں کو تو بڑی تکلیف ہوتی وہ آدھے ڈاکٹری دوائیں مہنگے ہیں سارے واسطے بڑا مسئلہ ہے کمپنی سا کوئی اجازت نہیں دینی اتنا چھوٹے موٹے پنساریں کا دکان ہوتے ہیں اگر ساکو صحیح دوائی مل رہی تھی تو ساکو فائدہ دی سی وہ حکیم صاحب کو آدھے ایسے سستے نسخے سے ٹوٹ کے ہچکی دے سوچا ہچکی کی بیماری اج کل عام ہے پوری دنیا میں بھی حکیم صاحب ان کے پیچھے روشنی سٹو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہچکی معدے کی تشنج کی کیفیت کا نام ہے جی میں پھیپڑے اپنا بلغم یا فاسد مواد کو کھڈن واسطے کھانسی کی صورت ہی پیے کیویں جرا معدے کی تشنج کی کیفیت جرا نا وہ ہچکی کی صورت فواق کی صورت کی واسطے ہی کوکی بھی فواق آ جانا کی واسطے ملٹی چلی ہوئی استعمال کرن ایک چمچی سویرے ایک چمچی شام کلونجی کے سات دانے سویرے شام استعمال کرن انہاں ٹھیک ہے ساوے پودر دس بارہ پترے ہون انہاں قہوہ بنا کرن وہ چسکی چسکی جرا ڈی کو پیندا رہے ون انہاں دے کافی فرق تھی دے بعض اوقات ہچکی پون زیادہ ہوتی ہے ہر ایک منٹ دو منٹ کے بعد بعد دوبارہ شروع تھی ہوئی ہے کافی زیادہ تکلیف ہوتی ہے تو ان صورت کے پیچھے میڈیسن کی ضرورت ہوتی ہے اصل سر شربت زریش کی استعمال کر رہے ہیں زریش کا شربت بہت اچھا ہے انہیں استعمال جلدی فائدہ دیں گے دوجا سات پودینہ دس گرام تے سو گرام گلکان ایک باریک کر کے ملا رکھو چتائی چتائی چمچی کی تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد استعمال کرو یہ فوراً افاقہ تھی جائے باقی کوئی ہاضم دوا کوئی ہاضم سیرپ وہ بھی استعمال کر دو کر دو پیپر منٹ شربت ہے اندر استعمال نال بھی کافی فائدہ دیں گے. السلام علیکم.